बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पिछले 15 दिन से इस सदमे को भुलाने की कोशिश कर रही थी जिसने उसकी रूह को और उसके दिल को छल्ली कर दिया था। वो रोज सोचती कि शायद उसका दुख कम हो जाए, उसकी तकलीफ में किसी तरह कमी आ जाए, लेकिन दुख था कि रोज बरोज बढ़ता ही जा रहा था। आज भी उसको उस पीपल के दरख्त के नीचे बैठे 2 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका था। रोते रोते उसकी लंबी खूबसूरत आंखों की सूजन बढ़ गई थी। उसकी दूधनुमा रंगत लाल पड़ने लगी थी। उसको अपना वजूद बेजान सा महसूस होने लगा था। वो रो रो कर हलकान हो चुकी थी कि अचानक उसे अपने कांधों पर बहुत सा बोझ महसूस हुआ। उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसकी माँ सुरदा उसके पीछे खड़ी थी। माँ ने उसको बाजू से पकड़ा और झोंपड़ी के अंदर ले गई। उसको उसकी चारपाई पर लिटाया और सोने की ताकीद की, और नींद थी कि उसकी आंखों से कोसों दूर थी। आखिरकार बहुत कोशिशों के बाद उसको नींद आ गई। माँ के दिल को थोड़ी सी तसल्ली भी हुई, वो भी सो गई। सुबह जब वो सोकर उठी तो उसका सर भारी हो रहा था। माँ ने देखा खाने के लिए कुछ भी नहीं है। कल की बची हुई आधी रोटी पड़ी थी, वही समीता को दे दी, लेकिन समीता का खाने को बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था। उसने माँ से कहा कि माँ, ये रोटी आप खा लें, मुझे भूख नहीं है। इतनी बात करके समीता मामूल के मुताबिक उस गंगा नदी के किनारे पीपल के दरख्त के नीचे जाकर बैठ गई। वो अपने घुटनों में सर देकर सोचों में गुम बैठी थी। माँ भी उसके पास आकर बैठ गई। इतने में समीता को मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें सुनाई दी। वो एकदम चौंकी और बोलने लगी कि माँ, ये तो मेरे पिताजी की आवाज़ है। ऊंची आवाज़ में चिल्लाने लगी कि मेरे पिताजी क्यों चले गए। आखिर उन लोगों ने हमारे साथ, मेरे पिता के साथ ऐसा क्यों किया? हमारा कसूर क्या था? समीता रो रो कर हलकान हो गई। रोते रोते माँ से बोली कि माँ, मुझे माता रानी के मंदिर जाना है। हो सकता है वहाँ जाकर मेरे मन को थोड़ी सी शांति मिल जाए। माँ ने कहा, उठो बेटा, मैं तुम्हें माता रानी के मंदिर लेकर जाती हूँ। वहाँ भगवान तुम्हारी ज़रूर सुनेगा, बस तुम शांत हो जाओ। समीता कांपती टांगों के साथ माँ का सहारा लेकर उठी और आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाती मंदिर की तरफ चल पड़ी। मंदिर काफ़ी फासले पर था। माँ इस सोच में पड़ गई कि अगर उनके पास इतने पैसे होते तो वो टैक्सी लेकर मंदिर तक पहुँच जाती, लेकिन बेटी को संभालते हुए, उसको सहारा देते हुए बेजान जिस्म के साथ चलती रही। लोगों के आने जाने से उनको कोई खर्च नहीं था, क्योंकि वो तो किसी को देख ही नहीं पा रही थी। फिर आखिरकार वो मंदिर में पहुँच गई। वहाँ जाते ही उसने अपना माथा टेक दिया। आधे घंटे के बाद जब उसने अपना सर उठाया तो वो मुश्किल से खुद को उठा पाई। वहाँ जाकर भी उसको शांति नहीं मिली थी। मौसम गर्म की जलती धूप इंसानों को मोमबत्ती की तरह पिघला रही थी, और दोनों माँ बेटी पसीने में लथपथ अपनी मंजिल पर पहुंची। समीता ने अपनी माँ से कहा कि माँ, आप अंदर जाएं, मुझे कुछ वक्त नदी के पास बैठना है। और इसी पीपल के दरख्त के नीचे एक पत्थर पर बैठ गई। उसकी खूबसूरत लंबी आँखें, घनी पलकें, गोरी रंगत, लंबे स्याह बाल, हर चीज़ की खूबसूरती मांद पड़ने लगी थी। ये आंखों में छुपी मायूसी लेकर उधर से छोटे छोटे कंकर उठाकर नदी में फेंकना शुरू हो गई। उसे आने जाने वाले लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता था। वो सोचों में कंकर के साथ खेल रही थी कि अचानक से उसे एक अजीब सी आवाज़ सुनाई दी। वो आवाज़ आज तक उसने कभी नहीं सुनी थी। ऐसे लग रहा था जैसे किसी और इलाके की ज़बान है, जो शायद उसके कान आज पहली बार सुन रहे थे। लेकिन वो आवाज़ दिल से रूह में उतरने वाली थी। शायद वो किसी शायर की शायरी थी या किसी की शान में कसीदा। इस बात को समीता समझ नहीं पा रही थी। उसने इधर उधर नज़र घुमाई, उसे तो कोई भी नज़र नहीं आया। उसने बहुत कोशिश की कि वो देख पाए कि आवाज़ किस तरफ से आ रही है, लेकिन वो तो कुछ भी समझ नहीं पा रही थी। उसने पीपल के दरख्त के पीछे देखा, लेकिन उधर भी कोई नहीं था। उसको थोड़ा खौफ महसूस हुआ। ये कौन है? आवाज़ कहाँ से आ रही है, जबकि यहाँ तो कोई भी मौजूद नहीं। समीता ने अपनी ज़िंदगी में कभी ऐसी आवाज़ नहीं सुनी थी। वो भागती हुई झोंपड़ी के अंदर अपनी माँ के पास गई। उसके जिस्म से ठंडे पसीने बह रहे थे। माँ देखकर परेशान हुई और बोली, समीता बेटा, क्या बात है? तुम इतनी डरी डरी हुई क्यों लग रही हो? उसने कहा, नहीं माँ, ऐसी तो कोई बात नहीं, आप फिक्र नहीं करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। माँ ने कहा, समीता, तुमने अपनी क्या हालत बना रखी है? खुद को संभालो बेटा, कपड़े चेंज करो। किसी भी दुख को सारी उम्र का रोग नहीं बना लेते। मुझे देखो,
میں نے تو زندگی میں کتنا صبر کیا ہے اور میں اپنے بھگوان سے اچھے کی امید رکھتی ہوں۔ ہمیں کبھی اپنی زندگی سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ میری بیٹی، تمہاری زندگی بھری پڑی ہے، اپنی زندگی میں کچھ بنو، اپنے لیے، میرے لیے کچھ کرو۔ ایسی زندگی بسر نہیں ہوگی، ایسے تم خود کو بیمار کر لو گی۔ سمیتا بولی، کیا کروں ماں، میں جتنا اس دکھ کو بھلانا چاہتی ہوں اتنا ہی مجھے وہ بار بار یاد آتا ہے۔ کیا کسی کے اپنے بھی ایسے ہوتے ہیں؟ کیوں کیا انہوں نے ہمارے ساتھ ایسا؟ کیا بگاڑا تھا ہم نے ان کا؟ کیا قصور تھا آپ کا اور میرے پتا کا؟ کیوں ہمیں اتنی بڑی سزا دی؟ ماں، میں تھوڑی دیر آرام کرنا چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے بیٹا، تم آرام کرو، کچھ کپڑے دھونے والے پڑے ہیں، وہ میں ندی پر جا کر دھو لاتی ہوں۔ وہ چارپائی پر لیٹ گئی، لیکن ابھی بھی اس کے دماغ میں وہی باتیں چل رہی تھیں کہ آواز کس کی تھی اور کہاں سے آ رہی تھی۔ اتنی خوبصورت آواز تھی کہ اس کو میں نے آج تک کبھی نہیں سنا۔ آخر کون تھا وہ اور اس کی آواز مجھے کیوں سنائی دے رہی تھی؟ سمیتا بیٹے اٹھو، کافی دیر سے تم سو رہی ہو، رات ہونے والی ہے اور اندر بہت زیادہ گرمی ہے۔ اٹھو، یہ چارپائیاں باہر ندی کے پاس بچھا لیتے ہیں، ادھر کچھ گرمی کی شدت کم ہے۔ چلیں ٹھیک ہے ماں، ہم چارپائیاں لے کر چلتے ہیں۔ ماں بیٹی باہر ندی کے کنارے چارپائیاں بچھا کر لیٹ گئی۔ ماں بولی کہ سمیتا بیٹا مجھے نیند آ رہی ہے، تم بھی کوشش کرو سونے کی۔ نہیں ماں، مجھے نیند نہیں آ رہی، میں ابھی تو سو کر اٹھی تھی، آپ سو جائیں۔ سمیتا اپنی ہی سوچوں میں گم تھی۔ وہ بار بار اس آواز کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ اچانک سے اسے لگا کہ اس کے پیچھے کوئی کھڑا ہے، لیکن جب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ اس نے ماں کی چارپائی کی طرف دیکھا، وہ بھی دوسری سائڈ پر کروٹ لیے سو رہی تھی۔ سمیتا سمجھی کہ شاید اس کا خیال ہے، وہ سائڈ لے کر لیٹ گئی، لیکن پھر اسے لگا جیسے اس کی پچھلی سائڈ پر کوئی کھڑا ہے۔ وہ جلدی سے دوسری طرف مڑی اور دیکھا وہاں تو کوئی بھی نہیں ہے۔ سمیتا کو تھوڑا خوف محسوس ہوا، وہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور چاروں طرف دیکھنے لگی۔ پھر کچھ سوچنے کے بعد اس نے خود کو تسلی دی کہ یہ تو میرا وہم ہے۔ اگلے دن آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے تھے، موسم کافی خوشگوار لگ رہا تھا۔ گرمی کے بعد ایک دم سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلنے لگی۔ وہ اپنی جھونپڑی سے نکل کر اسی پیپل کے درخت کے پاس بیٹھ گئی۔ ماں کے سمجھانے پر اب سمیتا کی حالت پہلے سے کافی بہتر تھی۔ وہ اپنے آپ کو تسلی دینا چاہتی تھی۔ ایک دم سے بادل گرجنے لگا۔ دن کے 11 بجے کا ٹائم تھا، لیکن بادلوں نے اتنا اندھیرا کر دیا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے رات ہو گئی۔ اس کے لمبے سیاہ بال بار بار ہوا سے لہرا کر اس کی آنکھوں کے آگے آ رہے تھے۔ وہ اپنی انگلیوں سے ان کو بار بار کانوں کے پیچھے کرتی، لیکن ہوا تھی کہ اس کے بالوں سے کھیلے جا رہی تھی۔ اتنے میں اسے ایسے محسوس ہوا کہ کسی کی نظر اس کے چہرے پر ہے، لیکن وہاں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ سمیتا سوچ رہی تھی کہ آخر بار بار ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ مجھے کیوں ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے، لیکن یہاں آس پاس تو کوئی بھی نہیں تھا۔ سمیتا نے بالوں کو اکٹھا کیا اور کیچر سے ان کو اوپر کی طرف فولڈ کر لیا تاکہ وہ بار بار اس کو تنگ نہ کریں۔ اس کو پھر محسوس ہوا جیسے کوئی اس کے چہرے کا تعاقب کر رہا ہے اور مسلسل اسے گھورے جا رہا ہے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ اتنے میں پیچھے سے ماں کی آواز آئی، سمیتا بیٹا اندر آ جاؤ، بارش ہونے والی ہے۔ وہ جیسے ہی اٹھ کر کھڑی ہوئی، اسے لگا جیسے کسی نے اس کے پاؤں کو نیچے کی طرف دبا دیا ہے اور وہ اپنے پاؤں کو اٹھا نہیں پا رہی۔ اس نے کوشش کی لیکن وہ وہاں سے ایک قدم بھی نہیں چل پائی۔ اس دفعہ وہ کافی زیادہ ڈر گئی کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے، پہلے تو کبھی ایسے نہیں ہوا۔ وہ وہیں پر بیٹھ گئی اور اس نے دیکھا کہ اس سے کچھ فاصلے پر ایک بلیک کلر کے سوٹ میں بہت ہی خوبصورت نیلی آنکھوں والا گورا چٹا لڑکا، جو قد اور جسامت سے کافی خوبصورت لگ رہا تھا، سمیتا کو کچھ دھندلا سا نظر آ رہا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں سے اپنی آنکھوں کو رگڑا اور پھر غور سے دیکھا تو واقعی وہ ایک خوبصورت لڑکا تھا جو سامنے کھڑا سمیتا کو ہی گھور رہا تھا۔ سمیتا نے اس سے پہلے کبھی اس کو یہاں نہیں دیکھا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ ادھر سے کہیں چلا گیا۔ سمیتا نے ادھر ادھر دیکھا لیکن دوبارہ وہ نظر ہی نہیں آیا۔ وہ دوبارہ اٹھی اور گنگا ندی کے گھاٹ پر بنی اپنی جھونپڑی میں چلی گئی، جہاں اس کی ماں اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اگلے دن ماں کام پر چلی گئی۔ سمیتا کی ماں ندی سے تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر راج سنگھ کی کوٹھی میں صفائی کا کام کرتی تھی۔ تب وہ اپنے اور سمیتا کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرتی ہے۔ کبھی وہ اپنا بچا کھانا دے دیتے تھے، کچھ معاوضہ بھی دے دیتے، جس سے وہ اپنے چھوٹے چھوٹے اخراجات کو پورا کرنے کی کوشش کرتی تھی۔
माँ के जाने के बाद वो अपनी चारपाइयाँ सीधी करने लगी। वहाँ पड़े सामान को जो इधर उधर बिखरा हुआ था उसको समेटने लगी। उसे लग रहा था जैसे वो अकेली नहीं, उसके साथ कोई और है, और वो बार बार इधर उधर नज़रें घुमा कर देख रही थी। वो खूबसूरत लड़का उसके दिमाग से निकल ही नहीं रहा था, लेकिन अब तो वहाँ नहीं था, तो फिर उसे क्यों लग रहा था कि कोई उसके साथ है। वो जल्दी से अपना काम ख़त्म करके उस पीपल के दरख्त के पास चली गई। वो ख़ुद को बहुत हल्का फुल्का फील कर रही थी। जैसे ही आके वो पीपल के दरख्त के पास इधर उधर घूमने लगी, उसे ऐसे लग रहा था जैसे उसको भी किसी का इंतज़ार हो। समीता खुद नहीं समझ पा रही थी कि वो कौन था और कहाँ से आया था। अभी वो उसके बारे में सोच ही रही थी कि उसके सामने नज़र पड़ी। वो पीपल के दरख्त से अपनी कोहनी से टेक लगाए टांग को टांग कर एक्स शेप में रखे नज़र उस पर जमाए उसे देख रहा था। वो एकदम से चौंकी, उसे देखकर मुस्कुराया। समीता बहुत हैरान हुई कि मैं तो इसे जानती तक नहीं, तो ये मुझे देखकर क्यों मुस्कुरा रहा है। समीता ने अपनी नज़रें झुका ली। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता उसके करीब आया और बोला, कैसी हो समीता? अब की बार तो समीता की हैरानगी की हद ही हो गई। वो आहिस्ता से बोली, हाय भगवान जी, ये तो मेरा नाम भी जानता है, लेकिन मैंने तो इसे पहली दफ़ा कल देखा है, तो फिर इसने मेरा नाम कहाँ से जाना? समीता ने पूछा, कौन हो तुम और मेरा नाम कैसे जानते हो? उसने कहा, मैं तुम्हें जानता हूँ, इतना ही काफ़ी है, ये बताना ज़रूरी नहीं कि कैसे जानता हूँ। समीता के चेहरे से गुस्सा छलक रहा था। तुम अजनबी हो, मैं तुम्हें नहीं जानती, लेकिन तुम मुझे जानते हो, क्यों और कैसे? इतने में वो लड़का बोला, तुम तो गुस्से में भी गज़ब ढा रही हो, थोड़ी तसल्ली रखो, बता देता हूँ। मेरा नाम अहमद है और मैं बहुत दिनों से तुमको यहाँ बैठे देख रहा हूँ। समीता बोली, और मेरा नाम कैसे जानते हो? उसने जवाब दिया, नाम भी बस इधर से ही सुना है। समीता को और ज़्यादा गुस्सा और बोली, तुम किसकी परमिशन से इतने दिनों से मुझे ऐसे देख रहे हो? वो आगे से हंसने लगा और बोला, अच्छा, तो किसी को देखने के लिए भी परमिशन की ज़रूरत होती है? समीता बोली, हाँ जी। इतना बोलकर वो भाग के अपनी झोंपड़ी में चली गई और वो उधर खड़ा हल्के से मुस्कुराता उसको जाते हुए देख रहा था। समीता चारपाई पर बैठकर अकेले में बड़बड़ाने लगी, अजीब इंसान है, कितने आराम से मुझे बता रहा है कि मैं इतने दिनों से तुम्हें देख रहा हूँ। बंदा पूछे, ऐसे भी किसी की जिंदगी में दखल अंदाजी करते हैं क्या? जब चाह किसी को देख लिया, पता नहीं कौन है कौन नहीं, और मेरी जासूसी करता फिर रहा है। उसने सोचा, माँ आएगी तो माँ को बता दूंगी कि एक लड़का मुझे तंग कर रहा है। लेकिन थोड़ी देर बाद उसके जहन में ख्याल आया, ऐसे तो मेरी माँ परेशान हो जाएगी। समीता ने सोचा, नहीं, माँ को नहीं बताऊंगी, मैं खुद ही इसे हैंडल कर लूँगी। और बोली, इसका तो नाम भी कितना अजीब है, अहमद। ये नाम मैंने तो आज तक कभी नहीं सुना। चलो जो मर्जी हो, मुझे इससे क्या मतलब। समीता अकेले बैठी खुद से ही बातें कर रही थी। कितने में माँ अंदर आई और समीता को देखकर बोली, समीता बेटी, क्या बात है, अकेली ही बैठी क्या बातें कर रही हो? उसने जवाब दिया, कोई बात नहीं माँ, बस ऐसे ही बैठी थी, आपको ही याद कर रही थी और आप आ गई। मेरे मन को शांति मिली है, आपके बिना मैं उदास हो जाती हूँ ना। ओहो मेरी जान, काम तो अब करना ही है ना, काम के बिना गुजारा नहीं। अगर काम पर नहीं जाऊंगी तो हम जो 2 वक्त की रोटी खाते हैं कैसे मिलेगी? वो तो है माँ, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरा अकेले के यहाँ मन नहीं लगता। छोड़ो बेटा इन बातों को, ये देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ। आज सरदारनी जी ने बिरयानी बनाई थी, ये थोड़ी सी बच गई, वो उन्होंने मुझे शॉपर में डाल कर दी है। मुझे पता है ना मेरी बेटी को बिरयानी पसंद है, ये लो खा लो। समीता ने अपनी माँ को प्यार भरी निगाहों से देखा और बोली, नहीं माँ, अब मुझे ये बिरयानी खाने की आदत नहीं रही। मुझे सिर्फ आपकी मोहब्बत, प्यार और आपके साथ की ज़रूरत है। मुझे किसी खाने पीने की चीज़ से कोई गर्ज नहीं, सिर्फ इतना हमें मिल जाए कि हम 2 वक्त की रोटी खा सकें। ये अमीरों वाले चौंचले अब ख़त्म हो चुके हैं। माँ, मुझे एक बात बताएं, क्या आपको भी पिताजी की इतनी ही याद आती है जितनी मुझे आती है? तुम्हें क्या लगता है बेटा, मुझे उनकी याद नहीं आती? समीता की माँ आंसू भरी आंखों के साथ दुख भरे लहजे के साथ बोली, उनके लिए तो मैंने सब कुछ छोड़ा था, अपना घर बार, तो मुझे क्या उनकी याद नहीं आती जिनके साथ मेरी ज़िंदगी शुरू होती थी? मेरी ज़िंदगी तो उसी दिन ख़त्म हो गई थी जिस दिन वो हमें छोड़ कर गए थे। चले माँ, छोड़ें, लाएं बिरयानी खाते हैं। माँ का इतना दुखी अंदाज देखकर समीता ने कहा। माँ ने प्लेट में बिरयानी निकाली और उन दोनों माँ बेटी ने थोड़ी थोड़ी खा ली। जिस दिन से उनकी ज़िंदगी में ये तब्दीलियाँ आई थी,
उस दिन से सिर्फ वो जीने के लिए ही खाती थी। अगले दिन जब समीता सोकर उठी तो उसने महसूस किया कि उसके सर में शदीद किस्म का दर्द है। जिस्म भी गर्म महसूस हो रहा था। माँ ने काम पर जाना था, इसीलिए उसने माँ को नहीं बताया कि उसकी तबीयत नहीं ठीक। माँ काम पर चली गई। समीता कितनी ही देर तक लेटी छत को देखती रही। वो सोच रही थी कहीं ऐसा भी होता है कि इंसान से उसका सब कुछ छिन जाए, उसके रिश्ते, उसका माल, उसकी दौलत, कुछ भी उसके पास न रहे तो सिर्फ मायूसी, उदासी, आंसू। अब तो इन आंसुओं के सहारे जीना है और मुझे अपनी माँ को मज़ीद तकलीफ़ नहीं देनी। वो भी सोच ही रही थी कि अहमद बिल्कुल उसके सामने आकर खड़ा हो गया। वह अपने जिस्म में बहुत कमज़ोरी महसूस कर रही थी। उसको देखकर एकदम से चौंकी और हड़बड़ा कर उठ बैठी। तुम यहाँ क्यों आए हो? अहमद मुस्कुरा कर बोला, मैं काफ़ी देर से नदी पर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, लेकिन तुम नहीं आई। मैंने सोचा अल्लाह खैर करे, तुम ठीक भी हो कि नहीं। समीता बोली, ये भी तुमने क्या कहा अभी? अल्लाह खैर करे, इसका क्या मतलब है? अहमद बोला, इसका मतलब है मैं तुम्हें फिर बताऊंगा। तुम ये बताओ कि तुम्हारी तबीयत कैसी है? तुम ठीक तो हो ना? आज इधर पीपल के दरख्त के नीचे क्यों नहीं आई? पिछले 2 घंटे से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। समीता बोली, मुझे एक बात बताओ, तुम मेरा इंतज़ार क्यों कर रहे हो? जबकि मैं तुम्हारी कुछ भी नहीं लगती, मेरा तुमसे कोई रिश्ता नहीं, तो फिर क्यों तुम बार बार मेरे सामने आ जाते हो? अहमद बोला, मैंने जो रिश्ता तुमसे बनाया है वो रिश्ता दुनिया का सबसे गहरा रिश्ता होता है। इस रिश्ते में मोहब्बत के जज्बात शामिल होते हैं। समीता बोली, लेकिन हमारे दरमियान तो ऐसा कुछ भी नहीं। मैं तुम्हें नहीं जानती कि तुम कहाँ से आए हो, कौन हो। मोहब्बत, अपनायत तो वहाँ होती है जहाँ एक दूसरे को इंसान बहुत अरसे से जानता हो। अहमद ने जवाब दिया, इसके लिए एक दूसरे को बहुत अरसे से जानना ज़रूरी नहीं है, इसके लिए तो एक झलक ही काफ़ी होती है। समीता गुस्से से बोली, नहीं, मुझे किसी की अपनायत मोहब्बत की ज़रूरत नहीं है। तुम यहाँ से चले जाओ अभी और इसी वक्त। मैं किसी अजनबी से इस तरह बात नहीं कर सकती। अहमद, ओके, मैं चला जाता हूँ, लेकिन मुझे ये बता दो कि तुम ठीक तो हो ना, और तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही। तुम जाओ यहाँ से। समीता ने मुंह मोड़ कर कहा। अहमद बोला, ठीक है, जैसे तुम कहती हो, मैं तो तुम्हारी खुशी में खुश हूँ। अगर तुम्हारी खुशी इसी में है कि मैं चला जाऊँ तो मैं चला जाता हूँ, लेकिन तुम अपना बहुत ख्याल रखो। तुम बहुत कीमती हो और कीमती चीज़ का हमेशा ख्याल रखना चाहिए। माँ काम से वापस आई। समीता को यूँ लेटे हुए देखकर बोली, समीता बेटा, क्या बात है, तुम अभी तक उठी नहीं हो? इतनी देर तक पहले तो कभी नहीं सोई। तबीयत ठीक है ना तुम्हारी? समीता कराहते हुए बोली कि जी माँ, ठीक हूँ मैं, बस सर में हल्का सा दर्द हो रहा है। माँ घबरा कर बोली, हाय भगवान, सर दर्द क्यों हो रहा है? कुछ नहीं हुआ, बस वैसे ही शायद रात को लेट सोई थी, इसी वजह से। माँ ने जैसे ही समीता के बाजू को थामा बोली, बेटा तुम्हें तो बहुत तेज़ बुखार है, चलो उठो, मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर चलती हूँ। नहीं माँ, आप परेशान ना हो, मैं ठीक हो जाऊँगी। नहीं बेटा उठो, तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर चलती हूँ, कोई मेडिसिन लोगी तो जल्दी ठीक हो जाओगी। माँ सहारा देकर समीता को उठाती और धीरे धीरे डॉक्टर के क्लिनिक की तरफ चल पड़ती है। समीता जब मेडिसिन लेकर वापस आ रही होती है, क्योंकि बुखार की वजह से उसके जिस्म में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो रही होती है, उससे तो चला भी नहीं जाता, अचानक से उसकी नज़र अहमद पर पड़ती है, जो एक रिक्शे का ड्राइवर बनकर रिक्शा लेकर उसके पास आकर रुक जाता है और बोलता है, बैठिए, मैं आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा देता हूं। माँ पूछती है, भाई आप कितने पैसे लेंगे? अहमद जवाब देता है, आप जितने दे सकती हो दे देना, लेकिन इस वक्त आप जल्दी से बैठे, मैं आपको आपके घर तक पहुंचा देता हूँ। जैसे ही वो माँ बेटी रिक्शे में सवार होती हैं, समीता को समझ नहीं आ रही होती कि ये बार बार क्यों उसके सामने आ जाता है। जब वो अपने घर पहुंचती हैं तो जैसे ही वो रिक्शे से उतरती हैं, माँ अपने बटुए से पैसे निकालती है, लेकिन अहमद फ़ौरन से वहाँ से चला जाता है। माँ कहती है, लो, इस रिक्शे वाले का हाल देखो, अपने पैसे लिए बिना ही चला गया। अजीब किस्म का इंसान है, शायद इसको पैसों की ज़रूरत ही नहीं। माँ सर को नफ़ी में हिलाते हुए बोली। समीता को बाजू से पकड़ती है और झोंपड़ी के अंदर ले आती है, उसको मेडिसिन देती है और रेस्ट करने का बोलकर खुद काम में लग जाती है। अगले दिन समीता अच्छा फील कर रही थी। उसने हाथ मुंह धोकर कपड़े चेंज किए और अपने लंबे बालों को कोहनी में जकड़ लिया। पीपल के दरख्त के पास चली गई। अहमद पहले से ही उसका वहाँ इंतज़ार कर रहा था। अरे रिक्शे वाले, तुम क्या फारिग ही होते हो जो अपना रिक्शा कहीं और छोड़कर यहाँ आकर खड़े हो जाते हो? अहमद ने जवाब दिया, रिक्शे वाला नहीं हूँ मैं, वो रिक्शा तो तुम्हारे लिए था। समीता तंजिया लहजे में बोली, अच्छा जी, तो फिर आपने किराया क्यों नहीं लिया था? अहमद मुस्कुरा कर बोला, किराया तो नहीं लिया, लेकिन आप थोड़ा सा वक्त मुझे दे दो,
تو میرا کرایہ پورا ہو جائے گا۔ میں کچھ دیر آپ کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہوں، آپ کو برا تو نہیں لگے گا؟ سمیتا طنزیہ انداز میں بولی، نہیں، مجھے تو بہت خوشی ہوگی۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے۔ سمیتا کو بھی اب اسے ہر روز دیکھنے کی عادت سی ہو گئی تھی۔ ایک دن سمیتا بہت اداس تھی، اس کو اپنے بابا کی بہت یاد آ رہی تھی۔ اس نے اپنی وہ گڑیا نکالی جو اس کے پتا جی نے اسے پہلی سالگرہ پر دی تھی۔ سمیتا کو اس گڑیا سے بہت پیار تھا۔ جب وہ دکھی ہوتی، جب اس کو اس کے پتا جی کی یاد آتی تو یہ گڑیا نکال کر اپنے پتا جی کو یاد کرتی اور بہت روتی۔ آج بھی وہ گڑیا لے کر روتی روتی پیپل کے درخت کے پاس پہنچ تو اس نے دیکھا کہ احمد وہاں بیٹھا آگے کوئی کتاب رکھے اونچی اونچی آواز میں پڑھ رہا تھا۔ سمیتا کچھ حیران ہوئی اور اس نے سوچا کہ یہ تو وہی آواز ہے جو میں نے آج سے 2 مہینے پہلے اسی پیپل کے درخت کے نیچے سنی تھی، لیکن مجھے پتہ نہیں چلا کہ یہ کس کی آواز ہے۔ وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی تھی۔ جب وہاں پہنچی تو احمد وہ کتاب بند کر کے اس کو چوم کر اپنے سینے سے لگا رہا تھا۔ سمیتا اس کے پاس بیٹھ گئی اور بولی کہ یہ تم کیا پڑھ رہے تھے، اور کیا تم ہر روز یہ پڑھتے ہو؟ میں نے پہلے بھی یہ سنا ہے، یہ کون سی کتاب ہے جس کو سن کر یہ عجیب سا سکون محسوس ہوتا ہے؟ احمد مسکرا کر بولا، یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے جس نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمائی۔ سمیتا حیران ہوئی اور کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ احمد کیا بول رہا ہے۔ احمد اس کی حیرانگی کو بھانپتے ہوئے بولا، کیا بات ہے، تم آج پھر بہت پریشان لگ رہی ہو؟ کوئی بات ہے تو دوست سمجھ کر مجھ سے شیئر کر سکتی ہو۔ سمیتا بولی، میں آج بہت دکھی ہوں، مجھے آج اپنے پتا جی کی یاد آ رہی ہے۔ احمد، کیا ہوا تمہارے پتا جی کو؟ سمیتا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور بولی، آج سے 4 مہینے پہلے میرے پتا جی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ احمد حیران ہوا اور پوچھا، کہاں چلے گئے تھے؟ سمیتا، انہیں بھگوان جی نے اپنے پاس بلا لیا تھا۔ احمد بولا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سمیتا، کیا ہوا تھا تمہارے پتا جی کو؟ سمیتا، یہ بہت لمبی کہانی ہے۔ احمد بولا، سمیتا، تم مجھ پر یقین کر سکتی ہو، میں تمہیں اپنا بہت اچھا دوست سمجھتا ہوں، نہ صرف دوست، یہاں تک کہ میں تمہارے لیے محبت کے جذبات بھی رکھتا ہوں۔ اگر تم یقین کرو تو میں تمہارے ساتھ بہت محبت کرتا ہوں، میں ہمیشہ تمہارا ساتھ دینا چاہتا ہوں اور تمہیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ سمیتا بولی، جب اپنوں نے ہی ساتھ نہیں دیا، کسی دوسرے سے کیا امید رکھی جا سکتی ہے؟ احمد بولا، لیکن میں تمہیں بیگانہ نہیں سمجھتا۔ احمد سمیتا کا ہاتھ پکڑتا اور بولتا ہے، تمہیں دیکھ کر لگتا ہے کہ چاند زمین پر اتر آیا جس نے ساری زمین کو روشن کر دیا، اور یہ روشنی میرے دل میں اترتی چلی جا رہی ہے۔ تم مجھ سے ہر بات شیئر کر سکتی ہو، اور پتہ ہے شیئر کرنے سے دکھ کم ہو جاتا ہے۔ سمیتا کو کچھ تسلی ہوئی، نہ جانے کیوں اس کو احمد پر اعتبار ہونے لگا تھا اور ایک اپنائیت کا سا احساس ہوا تھا۔ سمیتا نے احمد کے کاندھے پر سر رکھا اور زار و قطار رونے لگی۔ احمد اپنا ہاتھ اس کے بالوں میں پھیرتے ہوئے، پلیز سمیتا، رونا بند کرو، مجھ سے تمہارا یہ رونا دیکھا نہیں جاتا، مجھے بتاؤ کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا۔ وہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ ماں کی آواز آئی، سمیتا اندر آ جاؤ، کیا کر رہی ہو؟ سمیتا جلدی سے اٹھی، اپنی گڑیا ہاتھ میں پکڑی اور جھونپڑی کے اندر چلی گئی جہاں ماں اسے آوازیں دے رہی تھی۔ احمد بھی وہاں سے اٹھ گیا اور سمیتا کو جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ شام کو سمیتا جیسے ہی اس پیپل کے درخت کے نیچے آئی، اس نے دیکھا کہ احمد وہاں نہیں تھا۔ اس کو شدت سے اس کی کمی محسوس ہوئی۔ اس کو بھی لگ رہا تھا جیسے وہ اسے چاہنے لگی ہے یا پھر اس کو اپنا ہمدرد سمجھنے لگی ہے۔ سمیتا کافی دیر بیٹھی احمد کا انتظار کرتی رہی، لیکن جب 2 گھنٹے گزر گئے اور احمد نہیں آیا تو کچھ پریشان ہو گئی۔ وہاں سے اٹھ کر جانے ہی والی تھی جب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو احمد کھڑا تھا۔ وہ بولی، کہاں رہ گئے تھے تم؟ میں کتنی دیر سے تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ احمد بولا، بس کچھ تھوڑا سا کام تھا، اس میں بیزی تھا۔ بتاؤ، تم نے مجھے کیسے یاد کیا؟ تمہارے دل میں آج کہاں سے نرم گوشہ آیا ہے؟ سمیتا بولی، مجھے لگ رہا ہے کل ماں نے ہم دونوں کو یہاں اکٹھے دیکھ لیا۔ احمد نے جواب دیا، تم کس طرح اتنے یقین سے کہہ سکتی ہو کہ انہوں نے ہمیں دیکھ لیا ہے؟ انہوں نے تمہیں دیکھا ہوگا، مجھے نہیں۔ سمیتا بولی، مجھے لگ رہا ہے ماں نے ہم دونوں کو دیکھا ہے۔ احمد نے جواب دیا، نہیں، تم اس بات کو اپنے دل سے نکال دو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ احمد بولا، سمیتا، اچھا تم نے مجھے بتایا نہیں کہ تمہاری زندگی میں کیا ہوا تھا؟ سمیتا نے جواب دیا کہ میں نے اپنوں سے ٹھوکر کھائی ہے۔ آج سے تقریباً 20 سال پہلے کی بات ہے۔ میری ماں اور پتا جی ایک ہی کالج میں پڑھتے تھے۔ میرے پتا میری ماں سے 1 سال سینئر تھے۔ پتا جی نے جب ماں کو پہلی دفعہ دیکھا تو وہ ماں کو پسند کرنے لگے۔ میری ماں بہت خوبصورت ہیں اور جوانی میں تو اور بھی زیادہ پریٹی نظر آتی تھی۔ پتا جی نے آہستہ آہستہ ماں سے دوستی کر لی اور دونوں بہت اچھے دوست بن گئے۔
میرے پتا جی نے ماں سے اپنے پیار کا اظہار کیا، لیکن ماں کچھ ڈری ہوئی اور خوفزدہ لگ رہی تھی۔ ماں نے کہا کہ ان کے گھر والے کبھی بھی نہیں مانیں گے، کیونکہ میرے بابا ایک ہندو فیملی سے بلانگ کرتے تھے، جبکہ ماں ایک سکھ فیملی سے تعلق رکھتی تھی۔ پتا جی نے اپنے گھر بات کی۔ ان کی فیملی میں میرے دادا دادی اور میرے 2 بڑے تایا تھے، اور ایک میرے پتا جی کی بہن یعنی میری پھپھو ہیں۔ پتا جی اپنی فیملی میں سب سے چھوٹے تھے۔ دادا دادی تو اس رشتے پر راضی ہو گئے، لیکن میری بڑی تائی میرے پتا کے لیے اپنی بہن کا رشتہ لانا چاہتی تھی۔ ان کو اس رشتے پر بہت زیادہ اعتراض تھا۔ انہوں نے میرے دادا دادی کو اس رشتے کے خلاف کر دیا کہ وہ ایک سکھ فیملی سے تعلق رکھتی ہے، اسی لیے وہاں پر یہ شادی نہیں ہو سکتی۔ اس بات کا میرے پتا جی کو بہت دکھ تھا۔ انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا اپنی فیملی کو منانے کے لیے، لیکن کوئی بھی اس پر راضی نہ ہوا۔ ادھر ماں کی فیملی کو بھی اس رشتے پر اختلاف تھا۔ انہوں نے ماں کو کالج جانا بند کروا دیا۔ ایک دن کہیں چھپ چھپا کر پتا اور ماں جی کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ کورٹ میرج کریں گے، تو ان دونوں نے کورٹ میرج کر لی۔ پتا جی جب ماں کو لے کر گھر گئے تو سب حیران اور پریشان تھے، اور پتا جی کو گھر میں داخل نہیں ہونے دیا جا رہا تھا۔ میرے پتا جی میرے دادا جان کے پاؤں پڑ گئے اور کہنے لگے کہ ابھی میری پتنی ہے، اس کو قبول کرنا ہی پڑے گا۔ اگر میں آپ کا بیٹا ہوں تو یہ آپ کی بہو ہے، کیونکہ ہم دونوں نے شادی کر لی ہے۔ دادا جان راضی تو نہیں ہوئے، لیکن پتا جی اور ماں کو گھر میں رہنے کی اجازت مل گئی۔ گھر میں رہتے ہوئے بھی میری ماں کو وہ حقوق نہ مل سکے جو ایک بہو اور ایک بیوی کو گھر میں ملنے چاہیے۔ 1 سال کے بعد میں پیدا ہو گئی۔ مجھے بھی میرے تایا تائی دیکھنا تک پسند نہیں کرتے تھے، لیکن اپنے پتا جی کو میں اپنی جان سے بھی زیادہ پیاری تھی۔ وہ میری ہر فرمائش پوری کرتے اور مجھ سے بہت پیار کرتے تھے۔ ایک دفعہ پتا جی بزنس کے سلسلے میں باہر گئے۔ موقع دیکھتے ہوئے میرے تایا تائی نے ہم ماں بیٹی پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ ڈالے۔ سارا دن میری ماں سے کام کرواتی، کھانے کے ٹائم پر مجھے اور میری ماں کو بھوکا رکھتی، ہمیں کچھ کھانے کو نہ دیا جاتا۔ میں تقریباً تب 2 سال کی تھی، مجھے ان چیزوں کا بالکل بھی پتہ نہیں تھا، لیکن آہستہ آہستہ سب کے رویوں کو محسوس کرنے لگی۔ میری ماں سب کچھ برداشت کرتی، لیکن میرے پتا جی کو کچھ نہ بتاتی تاکہ رشتوں میں دراڑ نہ پڑ جائے۔ لیکن ایک دن اچانک سے پتا جی ٹائم سے ہی گھر آ گئے۔ تائی میری ماں کے ہاتھ پر گرم چائے ڈال رہی تھی، جس کی وجہ سے میری ماں کا ہاتھ جل گیا۔ پتا جی نے یہ سارا ماجرا اپنی آنکھوں سے دیکھا تو ان کو بہت غصہ آیا۔ وہ بہت چلائے اور بولے کہ یہ ان کی بیوی ہے، ان کے ساتھ ایسے ظلم و ستم کیوں کیا جا رہا ہے۔ اس بات پر تایا جان کو بہت غصہ آیا۔ کچھ ہی عرصہ گزرا، بابا دوبارہ بزنس کے سلسلے میں باہر چلے گئے۔ پیچھے سے دادا جان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ڈاکٹرز نے بتایا کہ ان کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی ہے۔ تایا جان نے موقع ڈھونڈا اور ساری زمین جائیداد بزنس دادا جان سے اپنے نام کروا لی۔ ہمیں اس بات کا دادا کی وفات کے بعد پتہ چلا، جب ایک دن اچانک سے تائی جان نے میری ماں کو اور مجھے دھکے مار کر گھر سے نکال دیا، تو ہم دروازے کے آگے گھنٹوں بیٹھے رہے۔ تب میرے بابا کو کسی نے بتایا کہ وہ آئے تو تایا جان نے کہا تمہارا اس گھر پر بزنس پر کوئی حق نہیں، تم یہاں سے چلے جاؤ۔ بابا نے بہت کوشش کی کہ اپنے بھائی کو منا لے، لیکن تایا جان کے دل پر تو جیسے پتھر ہی پڑ گیا تھا۔ انہوں نے بابا سے کہا کہ تمہاری اس عورت سے شادی کرنے کی سزا ہے، اب تم کبھی ہمیں اپنی شکل نہ دکھانا اور کبھی اس طرف واپس آنے کی کوشش نہ کرنا، تمہارا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں رہا۔ میرے پتا جی ہمیں لے کر کرائے کے مکان میں چلے گئے۔ انہوں نے عدالت کے ذریعے بھی اپنی جائیداد واپس لینے کا مطالبہ کیا، لیکن کچھ بھی نہ ہوا۔ میرے بابا کو اپنی جائیداد سے زیادہ اپنوں کی غداری اور منافقت کا دکھ تھا۔ وہ دکھ ان کو اندر ہی اندر کھاتا رہا، یہاں تک کہ میرے پتا جی کو دل کا دورہ پڑا اور وہ ہمیں چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلے گئے۔ مالک مکان نے ہمیں گھر سے نکال دیا، کیونکہ ہمارے پاس تو کرایہ دینے کے لیے بھی پیسے نہیں تھے۔ پھر ہم ماں بیٹی نے یہاں اس ندی کنارے گھاٹ پہ رہنا شروع کر دیا۔ بس یہی دکھ ہے جو مجھے اور میری ماں کو سکون نہیں لینے دیتا۔ میں دن رات یہی سوچتی ہوں کہ کیا وہ ہمارے اپنے تھے جنہوں نے ہمارے ساتھ ایسا کیا۔ میرے پتا جی کی جان لے لی، میں ان لوگوں کو زندگی بھر کبھی معاف نہیں کروں گی۔ احمد بولا مجھے بہت افسوس ہوا، لیکن میں تم سے یہ ضرور کہوں گا کہ جنہوں نے تمہارے ساتھ ایسا کیا ہے ان کے ساتھ بھی ایسا ضرور ہوگا، اور وہ ایک دن گھٹنے ٹیک کر تمہارے قدموں میں آئیں گے۔ سمیتا بولی نہیں، مجھے اس کی ضرورت نہیں، جو کچھ میں نے کھو دیا وہ مجھے دوبارہ نہیں مل سکتا۔ میرے لیے سب سے زیادہ میرے پتا جی کی اہمیت تھی، جب وہی ہمارے پاس نہیں رہے اب ہم نے کسی کا کیا کرنا ہے۔ میرے پتا جی کے جانے کے بعد میں نے اپنی تعلیم بھی ادھوری چھوڑ دی۔ میرا خواب تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں، لیکن جیسے ہی میں نے میٹرک کیا ہمارے ساتھ یہ واقعہ پیش آ گیا۔
अहमद ने समीता को तसल्ली दी। समीता बोली, मैं चलती हूँ, माँ इंतज़ार कर रही होगी। अगले दिन जब समीता पीपल के दरख्त के नीचे आती है तो देखती है कि अहमद वहाँ नहीं होता। वो कितनी देर उसका इंतज़ार करती है लेकिन वो नहीं आता। ऐसे ही करते करते 4-5 दिन गुजर जाते हैं। समीता इंतज़ार करती रहती है लेकिन अहमद नहीं आता। समीता बहुत परेशान हो जाती है कि आखिर वो कहाँ चला गया। हर रोज़ यहाँ आता है, अब क्यों नहीं आ रहा। इतने में बहुत तेज़ आंधी चलती है, अंधेरी रात छा जाती है, हाथ को हाथ नज़र नहीं आ रहा होता। समीता एकदम सहम जाती है क्योंकि वो आंधी से बहुत ज़्यादा डरती है। झोंपड़ी की तरफ जाने लगती है कि अचानक से कोई काले लंबे बालों वाली डरावनी सी चीज़ जो इंसान तो महसूस नहीं होती एकदम से उसके आगे आ जाती है। वो जिस साइड जाना चाहती है उसी साइड वो उसके आगे आ जाती है। समीता घबराई हुई चीखती है, चिल्लाती है, अपनी माँ को आवाज़ें देती है लेकिन ऐसे लग रहा है कि कोई उसकी आवाज़ नहीं सुन रहा। उसका दम घुटने लगता है, उसके औसान ख़ता हो जाते हैं। वो अच्छी तरह से सांस नहीं ले पाती। उसको समझ नहीं आ रही कि ये क्या चीज़ है और इसका रास्ता क्यों रोक रही है। समीता बेहोश होकर गिर जाती है। जब वो आंखें खोलती है तो देखती है कि सामने माँ बैठी है। माँ, मैं यहाँ कैसे? मैं तो बाहर नदी के किनारे, तो मैं यहाँ कैसे आई? समीता बेटा, मैंने तुम्हें कहा था ना तुम्हारी तबीयत नहीं थी अभी ठीक। अभी तुम बुखार से उठी हो, तुम्हें कमज़ोरी है, कमज़ोरी की वजह से तुम बेहोश होकर गिर गई थी। समीता कुछ चाहते हुए भी माँ को ना बता सकी कि उसके साथ क्या हुआ। 2 दिन गुजर गए। समीता इस वाक़े को भुलाने की बहुत कोशिश कर रही थी लेकिन वो डरावनी शक्ल बार बार उसकी आंखों के सामने आ जाती। वो अहमद भी कितने दिनों से उसे नज़र नहीं आ रहा था। उसे अजीब सी परेशानी थी कि वो ठीक हो, उस पर कोई मुसीबत तो नहीं आ गई। अचानक से माँ झोंपड़ी में दाखिल होती है और बहुत खुश नज़र आ रही होती है और समीता को बताती है कि मुझे रास्ते से ये हीरे मिले हैं। समीता बोली, लेकिन माँ ये किसके हैं और आपने क्यों उठाए? आप उधर ही रख देती, हमें नहीं चाहिए। माँ बोली, नहीं बेटे, हमने किसी के चुराए नहीं, शायद ये हमारी किस्मत है इसीलिए हमें मिले हैं। अब इनको बेचकर मैं तुम्हें पढ़ाऊँगी और तुम्हारा ख्वाब है ना डॉक्टर बनने का, वो ज़रूर पूरा होगा। तुम्हारे पिताजी तो यही चाहते थे। लेकिन माँ, ये तो आपको रास्ते से मिले हैं, जिसके होंगे वो आके आपसे इसका मुतालबा करेगा। नहीं बेटा, मैंने वहाँ सबसे पूछा कि ये बटवा किसका है लेकिन वहाँ पर किसी का भी नहीं था। पता नहीं भगवान ने हमारी मदद के लिए वहाँ रखवाया है। अगले ही दिन माँ उन हीरों को बेचकर समीता का अच्छे कॉलेज में एडमिशन करवा देती है। समीता दिल लगा कर पढ़ती है कि तकरीबन 15 दिन के बाद अहमद दरख्त के पास खड़ा होता है। वो कुछ परेशान लग रहा होता है। समीता उससे नाराज़गी जाहिर करती है और बोलती है कि इतने दिनों के बाद आए हो, कहाँ चले गए थे? अहमद बोला, बस कुछ ज़रूरी काम भी तो होते हैं ना। और तुम सुनाओ, कैसी जा रही है तुम्हारी पढ़ाई? समीता बहुत हैरान हुई, उसे कैसे पता चला? वो बोले, ठीक है, लेकिन तुमने नहीं बताया कि तुम इतने दिनों से कहाँ थे और तुम काम क्या करते हो? अहमद मुस्कुरा कर बोला, काम करने को तो बहुत है, बस तुम दिल लगाकर पढ़ाई करो। ऐसे ही दिन गुजरते रहे थे। अब अहमद कई कई दिन समीता से मिलने नहीं आता था। समीता अच्छे नंबरों से FSC मेडिकल कर लेती है। समीता को अपने पिताजी की बहुत याद आ रही होती है। उसने अपनी वो गुड़िया निकाली और पीपल के दरख्त के नीचे आकर बैठ गई। वो जब भी उदास होती अपने पिताजी को याद करती तो वो गुड़िया को अपनी गोद में लेकर बैठ जाती। आज भी उसने ऐसे ही किया, लेकिन अचानक से वो देखती है कि गुड़िया की आंखें हिल रही होती हैं और उसके होंठ भी कुछ बोलना चाह रहे होते हैं। समीता बहुत हैरान होती है कि ये तो कोई गुड़िया नहीं। इसे थोड़ा खौफ महसूस हुआ। अचानक से गुड़िया के मुंह से खून बहने लगता है। उसकी आंखें बहुत डरावनी बन जाती हैं। समीता गुड़िया को दूर फेंक देती है और वैसे ही चिल्लाना शुरू कर देती है। माँ को आवाज़ें देना शुरू कर देती है, लेकिन अब की बार माँ उसकी चीखों पुकार नहीं सुनती। समीता वहाँ से भाग जाना चाहती है, लेकिन उसके कदम जैसे बहुत भारी हो गए। वो चल नहीं पा रही। वो हिम्मत करती है, वहाँ से भागते हुए झोंपड़ी में चली जाती है। माँ उससे देखकर घबरा जाती है, बोलती है, समीता बेटे, क्या हुआ और तुम्हारी गुड़िया कहाँ है? तुम तो यहाँ से गुड़िया लेकर गई थी। समीता के मुंह से लफ्ज़ ही अदा नहीं हो रहे होते। वो माँ से कहती है, माँ वो माँ बोलती है, बेटे क्या हुआ, कुछ तो बोलो, क्या हुआ है? तो वो कुछ नहीं बोल पाती और वो बेहोश हो जाती है। 2-3 घंटे के बाद उसे होश आती है तो वो गुड़िया उसके पास पड़ी होती है और माँ भी पास बैठी होती है। वो गुड़िया को उठाकर दूर फेंक देती है। माँ बोलती है, बेटे क्या कर रही हो? इस गुड़िया से तो तुम्हें बहुत प्यार है ना,
تو اسے دور کیوں پھینک رہی ہو؟ پہلے بھی تم اسے باہر پھینک کے آ گئی تھی۔ یہ تمہارے بابا کی دی ہوئی نشانی ہے۔ نہیں ماں، مجھے نہیں چاہیے یہ، اس سے مجھ سے دور کر دیں۔ مجھے بتاؤ تو صحیح کہ کیا ہوا؟ ماں بار بار اس سے پوچھتی ہے، لیکن سمیتا کچھ نہیں بتاتی۔ 2-3 دن تک سمیتا کی طبیعت کچھ بوجھل بوجھل سی رہتی ہے، جسم ٹوٹا ٹوٹا سا محسوس ہوتا ہے کہ ماں کہتی ہے سمیتا تمہارے میڈیکل کالج میں ایڈمیشن کی ڈیٹ بھی گزرنے والی ہے، لیکن فیس کے پیسے تھوڑے کم ہیں۔ میں نے سردارنی جی سے کچھ پیسے ادھار مانگے ہیں، لیکن وہ دینے کے لیے تیار ہی نہیں۔ چلو جا کر کالج سے پتہ کرتے ہیں، تمہارے نمبر تو اچھے ہیں، ہو سکتا ہے وہ ہمیں کچھ ڈسکاؤنٹ دے دیں۔ ٹھیک ہے ماں، چلتے ہیں۔ سمیتا اور سمیتا کی ماں کالج پہنچ جاتی ہیں۔ وہاں جا کر انہیں پتہ چلتا ہے کہ سمیتا کی فیس تو جمع ہو گئی ہے، اور وہ ڈیٹ بتا دیتے ہیں کہ اس ڈیٹ سے وہ اپنی کلاسز اٹینڈ کر سکتی ہیں۔ سمیتا کا شوق تھا کہ وہ آئی اسپیشلسٹ بنے، اور کوئی بھی نابینا باپ دھوکے سے اپنے بیٹے کے حق دوسرے کو نہ دے، جس سے وہ بیٹا دربدر بھٹکے اور دل کا دورہ پڑنے سے اپنی بیوی بچوں کو روتا بلکتا چھوڑ کر چلا جائے، جیسا کہ اس کے پتا جی کے ساتھ ہوا تھا۔ اس نے غریبوں کا بھی مفت علاج کرنے کا سوچا ہوا تھا۔ وہ چاہتی تھی وہ کامیاب ڈاکٹر بن جائے۔ اس نے دن رات محنت کی، وہ اپنی کلاسز لیتی رہی، بہت اچھے سے پڑھتی رہی، لیکن وہ احمد کو بھول نہیں پا رہی تھی، جو کئی مہینوں سے اس سے ملنے نہیں آ رہا تھا۔ ایک دن وہ ٹہلتی ٹہلتی ندی کے کنارے گئی تو احمد ادھر بیٹھا اونچی آواز میں کچھ پڑھ رہا تھا۔ یہ وہی کلام تھا جو پہلے بھی پڑھتا تھا۔ سمیتا وہاں بیٹھ کے وہ سنتی رہی، اور وہ جو پڑھ رہا تھا وہ اس کے دل سے روح تک پہنچ رہا تھا۔ اسے ایک عجیب سا سکون محسوس ہو رہا تھا، اور احمد بھی دنیا سے بے فکر وہ پڑھتا جا رہا تھا، ایسے جیسے وہ پورے کا پورا اس کتاب کے اندر کھو گیا ہو۔ جب اس نے اپنی وہ پڑھائی ختم کی، اس کتاب کو بند کیا اور سینے سے لگایا۔ سمیتا نے اس سے پوچھا، کہاں سے تم اتنے دنوں سے؟ کوئی ایسے بھی کسی کو بیچ منجھدار میں چھوڑ کر چلا جاتا ہے؟ احمد بولا، میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں یہ تم کبھی سوچ بھی نہیں سکتی، لیکن میں تمہارے خوابوں کے بیچ نہیں آنا چاہتا۔ تم دل لگا کر اپنی پڑھائی کرو اور ایک اچھی ڈاکٹر بن جاؤ۔ سمیتا بولی، اچھا یہ کتاب کس رائٹر کی ہے جو تم پڑھتے ہو اور یہ دل تک اتر جاتی ہے؟ احمد بولا، یہ کسی رائٹر کی نہیں، یہ میرے اللہ کی کتاب ہے، میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا۔ سمیتا بولی، میں بھی اس کتاب کو پڑھنا چاہتی ہوں، لیکن مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی، لیکن پھر بھی مجھے ایک سکون سا محسوس ہوتا ہے۔ احمد بولا، اس کو پڑھنے کے لیے پہلے مسلمان ہونا ضروری ہے، اور یہ وہ کتاب ہے جس میں زندگی کے متعلق اور آخرت کے متعلق تمام مسائل موجود ہیں۔ ہر مشکل کا حل اس کتاب کے اندر موجود ہے۔ جو یہ نام میرے اللہ نے ہمیں دیا ہے، میں اپنے اللہ سے بہت محبت کرتا ہوں، اور اس نے تم جیسی خوبصورت لڑکی کو بھی تو بنایا جس کو دیکھ کر مجھے اور بھی زیادہ سکون ملتا ہے۔ تمہیں دن رات دیکھنے کو دل کرتا ہے۔ سمیتا شرما کر بولی، اچھا زیادہ باتیں نہیں بناؤ، مجھے بھی یہ کتاب پڑھنا سکھاؤ۔ احمد، پہلے اس کے لیے کلمہ پڑھنا ضروری ہے۔ سمیتا، احمد میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں۔ احمد بولا، سمیتا دیکھ لو، اس کے لیے تمہیں سب کچھ چھوڑنا پڑے گا، اپنا بھگوان، اپنا مذہب اور اپنے مذہب سے ریلیٹڈ ہر چیز۔ سمیتا بولی، مجھے منظور ہے، لیکن میں جان گئی ہوں کہ جس اللہ کی کتاب پڑھنے سے اتنا سکون ملتا ہے، آج تک میں نے بھگوان کے مندر میں جا کر یہ سکون نہیں پایا۔ احمد بولا، چلو پھر کلمہ پڑھو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ سمیتا پیچھے پیچھے یہ کلمہ پڑھتی ہے۔ ایسے ہی سمیتا ہر روز وہاں احمد کے پاس آ کر قرآن پاک سیکھنا شروع کر دیتی ہے۔ آہستہ آہستہ وہ سب کچھ سیکھ جاتی ہے، اور دوسری طرف وہ اپنی ڈاکٹری کی تعلیم پر بھی بھرپور توجہ دیتی ہے۔ مسلمان ہونے کے بعد احمد سمیتا کا نام بدل کر عائشہ رکھ لیتا ہے۔ سمیتا سے لے کر عائشہ تک کا سفر کیسے منٹوں میں طے ہو گیا، یہ اس کو پتہ ہی نہیں چلا۔ تقریباً 1 مہینہ گزر گیا۔ احمد کا پھر کچھ پتہ نہیں تھا۔ عائشہ بہت پریشان تھی، اب تو اس کا میڈیکل بھی مکمل ہو چکا تھا اور وہ ڈاکٹر بن چکی تھی۔ پھر اچانک اس نے ایک دن اپنے طاہر جان کو سڑک پر بھیک مانگتے ہوئے دیکھا۔ اس نے لوگوں کو باتیں کرتے ہوئے سنا کہ اس کو اس کے بیٹے نے گھر سے نکال دی اور ساری جائیداد اپنے نام کروا لی۔ سمیتا کو یہ سب دیکھ کر اللہ کے مکافات عمل پر بہت رشک آیا۔ پھر اس کے ساتھ عجیب و غریب سے واقعات ہونے لگے۔ ایک دن جب وہ پانی پی رہی تھی تو گلاس میں پانی کی جگہ خون تھا۔ یہ دیکھ کر وہ گھبرا گئی۔ ندی سے کچھ فاصلے پر عائشہ اور اس کی ماں نے ایک گھر خرید لیا تھا، لیکن ادھر بھی اس کے ساتھ ایسے ہی واقعات ہوتے رہتے۔ اگر وہ نہانے کے لیے پانی کا نل کھولتی تو وہاں پانی کی جگہ خون آنا شروع ہو جاتا، جو صرف اس کو نظر آتا اور اس کی ماں کو نظر نہیں آتا تھا۔
پھر چیختی چلاتی ایک دن عائشہ جب پیپل کے درخت کے نیچے گئی جہاں وہ اکثر جا کر بیٹھتی تھی کہ شاید احمد اس سے ملنے آ جائے، تب اس کے ساتھ ایک عجیب و غریب واقعہ ہوا۔ وہ ادھر بیٹھی تھی، اسے سمجھ نہیں لگی کہ اس کے ساتھ ایسا کیا ہوا کہ وہ کسی سنسان انجانی جگہ پہنچ گئی جہاں بہت زیادہ اندھیرا تھا اور بہت زیادہ درخت تھے، لیکن وہ درخت بھی عجیب و غریب تھے۔ ان کی ہر ٹہنی سانپ کی طرح بنی ہوئی تھی۔ عائشہ یہ سب دیکھ کر خود پریشان ہوئی کہ اچانک سے اس کے سامنے ایک عجیب و غریب شکل کی کوئی چیز جس پر لمبے لمبے بال تھے اور بہت ڈراؤنی شکل تھی اس کے سامنے آ گئی، اور وہ اس سے پیچھا چھڑانا چاہتی لیکن اس نے اس کا گلا دبوچ لیا۔ بہت کوششوں کے بعد بھی وہ خود کو اس سے چھڑوا نہ پائی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس کے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اتنے میں خوبصورت لڑکی وہاں آئی، اس نے اس خوفناک چیز سے اسے چھڑوایا اور بولی، یہ میرا شکار ہے، میں خود ہی اس سے پوچھ لیتی ہوں۔ اس نے عائشہ کے بال پکڑ کر زور سے کھینچے، اپنے لمبے لمبے ناخن عائشہ کے منہ اور جسم پر مارے۔ وہ درد سے کراتی رہی۔ وہ لڑکی بولی، احمد سے دور رہو، نہیں تو تمہیں اور تمہاری ماں دونوں کو زندہ مار ڈالیں گے۔ احمد صرف میرا ہے، میں اسے کسی قیمت پر بھی کسی دوسرے کے حوالے نہیں کر سکتی۔ آج کے بعد اس کے قریب بھی مت جانا۔ عائشہ خود کو اس سے چھڑوانے کی بہت کوشش کر رہی تھی اور ساتھ چیخ رہی تھی۔ اتنے میں اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ ماں اس کے پاس بیٹھی ہے اور ان کے گھر کے ساتھ رہنے والی آنٹی بھی اس کے پاس ہی بیٹھی ہیں۔ وہ ماں سے کہہ رہی تھی، میری نظر میں ایک عامل بابا ہے، اس کو اس کے پاس لے چلو۔ ماں عائشہ کو لے کر عامل بابا کے پاس گئی۔ اس نے بتایا کہ آپ کی بیٹی پر جنات کا سایہ ہے۔ ماں یہ سن کر گھبرا گئی۔ عامل بابا نے کچھ علاج بتایا، ماں نے اس پر مکمل عمل کیا۔ عائشہ دن بدن ویک ہوتی جا رہی تھی اور وہ کتنے دنوں سے اسپتال بھی نہیں جا رہی تھی۔ ابھی نئی تو اس کی نوکری لگی تھی کہ ایک دن تیار ہو کر اسپتال کے لیے نکلی۔ گنگا ندی اس کے اسپتال کے راستے میں ہی تو آتی تھی۔ وہ وہاں سے گزر رہی تھی کہ احمد سامنے سے آگے اور بولا، عائشہ مجھے معاف کر دینا، میں نے تم سے سچ چھپایا۔ عائشہ بولی، تم اتنے دنوں سے کہاں تھے اور وہ لڑکی کون تھی جو میرے ساتھ اتنا برا سلوک کر رہی تھی؟ احمد نے اس کو بتایا کہ وہ میری خالہ زاد بیٹی ہے، اس کی بچپن سے ہی میرے ساتھ منگنی ہو گئی تھی، لیکن مجھے تم سے محبت ہو گئی۔ اس کو یہ بات گوارا نہیں تھی، اسی لیے وہ شروع ہی سے تمہیں تنگ کر رہی تھی۔ اسی لیے میں اتنی دیر تم سے ملتا نہیں تھا، کیونکہ میں تمہارے فیوچر کی راہ میں رکاوٹ نہیں بننا چاہتا تھا، اور میں نہیں چاہتا تھا کہ میری وجہ سے تم تکلیف میں رہو، کیونکہ جب تمہیں تکلیف ہوتی ہے تو مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے، اور تمہاری اور میری دنیا الگ الگ ہے۔ تم ایک انسان ہو اور میں جن۔ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے تمہیں مزید تکلیف میں رہنا پڑے۔ تم اپنے مقام پر پہنچ گئی ہو، تم ایک اچھی ڈاکٹر بن گئی ہو، میرے لیے یہی بہت خوشی کی بات ہے۔ احمد، مجھے یہ بات بتاؤ کہ آج تک تم ہی میری مدد کرتے آ رہے ہو؟ احمد نے جواب دیا، ہاں، کیونکہ میں خود کو تمہارا محافظ سمجھتا ہوں اور سمجھتا رہوں گا، لیکن اب تمہارے سامنے کبھی نہیں آؤں گا، اسی لیے اب میں تمہاری دنیا سے جانا چاہتا ہوں۔ عائشہ اس کا منہ تکے جا رہی تھی کہ یہ کیا کہہ رہا ہے، یہ ایک جن ہے۔ اب وہ سمجھی تھی کہ وہ سارے واقعات احمد ہی کی وجہ سے ہو رہے تھے، لیکن عائشہ نے احمد کو جواب دیا، تم مجھے کیسے چھوڑ کر جا سکتے ہو؟ میں بھی تم سے بہت پیار کرتی ہوں۔ احمد نے جواب دیا، میں تم سے صرف پیار نہیں کرتا، میں نے تم سے عشق کیا ہے، اور جن سے عشق کیا جاتا ہے ان کو تکلیف میں نہیں دیکھا جاتا، اسی لیے تم اپنی دنیا میں خوش رہو، میں اپنی دنیا میں جا کر تمہارے عشق کے سہارے جیوں گا۔ اتنی بات کہہ کر احمد وہاں سے غائب ہو جاتا ہے۔ عائشہ آوازیں دیتی رہتی ہے اور بہت روتی ہے۔ آج اس بات کو 2 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن عائشہ ہر روز اسپتال سے واپسی پر گنگا ندی کے کنارے اس پیپل کے درخت کے نیچے بیٹھے گھنٹوں گھنٹوں احمد کو یاد کرتی ہے اور اس کا انتظار کرتی ہے، لیکن اب وہ کبھی نہیں آئے گا، اس بات کا بھی اسے پتہ ہے، لیکن وہ ساری عمر اسی انتظار میں گزار دینا چاہتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔